پر پہنچ گیا. آپ دیکھ رہے ہیں برساتی نالا بالکل ہی میرے قریب آ گیا ہے, میں زیادہ اندر تو نہیں جا سکتا کیونکہ یہ برساتی نالا مجھے ہی بہا کر نہ لے جائے. یہ جو برساتی نالا آپ دیکھ رہے ہیں اب یہ آ گیا ہے, کافی تیز بہاؤ ہے اس برساتی نالے کا. تو یہ برساتی نالا جو ہے اب یہ سخی سرور سے گزر رہا ہے, کافی تیز یہ برساتی نالا ہے, زیادہ اندر جانا مناسب نہیں ہے کیونکہ یہ جو برساتی نالا ہے یہ کوہ سلیمان پر ہونے والے بارشوں کی وجہ سے آیا ہے. یہ جو برساتی نالا اب زرعی رقبوں میں جا کر یہ زرعی رقبوں کو زیر آب کرے گا, تو یہاں پر جو لوگ ہیں وہ بھی اس برساتی نالے کو دیکھنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. عوام کی بڑی تعداد بھی یہاں پر برساتی نالے کو دیکھنے کے لیے پہنچ چکی ہے. یہ جو برساتی نالا ہے اب یہ مختلف جو پہاڑی علاقے وہاں سے ہوتا ہوا اب سخی سرور سے رواں دوائیں شیخی سرور شہر سے یہ ہوتا ہوا یہ زرعی رقبوں میں جا رہا ہے. تو میں زیادہ دیر یہاں پر نہیں رک سکتا کیونکہ پانی کا بہاؤ مزید زیادہ ہے, لیکن یہ جو برساتی نالا ہے اس کو دیکھنے کے لیے کافی ساری تعداد میں لوگ جو ہے آئے ہوئے ہیں. برساتی نالا جو ہے یہ کوہ سلیمان پر ہونے والی بارشوں کی وجہ سے آیا ہے, تو یہاں پر جو لوگ ہیں وہ بھی برساتی نالا کو دیکھنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. یہ جو برساتی نالا ہے کافی تیز ہے اس کا پانی کا بہاؤ, تو یہاں پر جو لوگ ہیں وہ بھی دیکھنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. یہ جو برساتی نالا کافی ساری مقدار میں یہ آیا ہوا ہے, میرا کیمرہ مین دکھا سکے تو بہت بڑی تعداد میں یہ جو برساتی نالا آیا ہوا ہے, تو یہ سیدھا زرعی رقبوں جا کر یہ زیر آب کرے گا. عوام بھی کافی تعداد میں اس کو دیکھنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. ابھی تک یہ جو برساتی نالا بہ نکلا سخی سرور سے کوہ سلیمان سے ہوتا ہوا یہ برساتی نالا سیدھا زرعی رقبوں میں جا رہا ہے, ابھی تک جو کسی نقصان کا اندیشہ تو نہیں ہے. تو یہاں پر جو عوام ہے وہ کافی ساری یہاں پر دیکھنے کے لیے برساتی